بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دعا اور امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ جب ہم اپنے معاشرے کی طرف، جب ہم دنیا کی طرف نظر ڈالتے ہیں، مختلف اخبارات کو پڑھتے ہیں، مختلف نیوز چینلز کو دیکھتے ہیں، مختلف اعداد و ارقام اور سٹیٹس کو پڑھتے ہیں، تو ہم یہ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دنیا کے مختلف بحرانوں میں ایک بہت اہم بحران خوشی کا بحران ہے، کہ آج کا انسان تمام تر دنیاوی سہولیات کے باوجود ایک خوش زندگی سے محروم ہے، خوشی سے محروم ہے۔ خوشی سے محرومیت کے مختلف اسباب اور عوامل ہیں، جن میں سے ایک بہت اہم سبب یہ ہے کہ انسان ماضی کے غموں میں اور مستقبل کے خوف میں زندگی گزارتا ہے۔ انسان کی زندگی در حقیقت جس وقت انسان زندہ ہے وہ انسان کا حال ہے، انسان اپنے حال میں زندگی نہیں گزارتا، کبھی وہ ماضی میں ہوتا ہے، ماضی کے جو واقعات ہیں ان میں زندگی گزارتا ہے، یا کبھی کبھار وہ آئندہ کے غموں میں مصروف ہوتا ہے، آئندہ کے خوف میں مصروف ہوتا ہے اور آئندہ میں زندگی گزارتا ہے، وہ اپنے حال سے فائدہ نہیں اٹھاتا۔ اس کے حال میں اللہ نے اسے جو نعمتیں عطا کی ہیں وہ ان نعمتوں سے غافل رہتا ہے، ان نعمتوں کی طرف اس کی توجہ نہیں رہتی، بلکہ کبھی وہ ماضی اور کبھی مستقبل میں زندگی گزارتا ہے۔ کہتے ہیں ایک ماہر نفسیات کے پاس چند افراد آئے اور انہوں نے کہا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ ہمیشہ خوشحال ہوتے ہیں، آپ کے چہرے پر ہمیشہ مسکراہٹ ہوتی ہے، آپ کے وجود میں ہم غم اور خوف اور اس طرح کی چیزوں کا ہم مشاہدہ نہیں کرتے، تو آپ کیا کرتے ہیں ہمیں بھی بتائیں تاکہ ہم بھی وہ کام کر کے اس مقام تک پہنچ جائیں۔ تو وہ ماہر نفسیات کہتا ہے کہ میں جب کھانا کھاتا ہوں تو کھانا کھاتا ہوں، میں جب آرام کرتا ہوں تو آرام کرتا ہوں، میں جب کام کرتا ہوں تو کام کرتا ہوں، اور اس طرح کے مختلف جملے وہ کہتا ہے۔ ان بچوں کو تھوڑا بہت غصہ آتا ہے کہ بھائی ہم بھی جب کام کرتے ہیں تو کام کرتے ہیں، ہم بھی جب آرام کرتے ہیں تو آرام کرتے ہیں، ہم بھی جب کھانا کھاتے ہیں تو کھانا کھاتے ہیں، ان جملوں کا مقصد کیا ہے؟ تو وہ استاد فرماتے ہیں کہ ان جملوں کا مقصد یہ ہے کہ میں جب آرام کرتا ہوں تو میری تمام توجہ میری آرامش کی طرف ہوتی ہے، میرے آرام کرنے کی طرف ہوتی ہے، میں جب کھانا کھاتا ہوں تو میری تمام تر توجہ کھانے کی طرف ہوتی ہے، میں جب نماز پڑھتا ہوں تو میری تمام توجہ نماز کی طرف ہوتی ہے۔ آپ لوگوں کا اور میرا فرق یہ ہے کہ جب آپ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو یا آپ ماضی میں ہوتے ہیں یا مستقبل میں ہوتے ہیں، ماضی کے کسی رونما ہونے والے واقعے کے غم میں مصروف ہوتے ہیں یا آئندہ کے کسی خوف میں آپ خوف زدہ ہوتے ہیں۔ آپ جب کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو آپ کی توجہ کھانے کی طرف نہیں ہوتی، آپ نے کیا کرنا ہے آپ کی توجہ اس کی طرف ہوتی ہے، آپ نے کیا کیا ہے ماضی میں آپ کی توجہ اس کی طرف ہوتی ہے۔ تو ہمارے ساتھ بھی بالکل ایسا ہی ہے، ہم خوشی کو سمجھتے ہیں کہ خوشی کسی ایسی چیز سے منسلک ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے، اور ہم ہمیشہ دائماً اس کو پانے کی، اس کو حاصل کرنے کی کوشش میں، سوچ میں، فکر میں مصروف رہتے ہیں۔ جو ہمارے پاس ہے ہمیں اس حال سے استفادہ کرنا چاہیے۔ اللہ نے ہمیں صحت دی ہے، اللہ نے ہمیں، جو شادی شدہ افراد ہیں جن کی اولاد ہیں، اللہ نے انہیں اولاد دی ہے، اللہ نے انہیں بہترین رزق سے نوازا ہے، اللہ نے انہیں بہترین زندگی سے نوازا ہے، تو ہم ان تمام نعمتوں کو چھوڑ کر ان چیزوں کی طرف ہماری توجہ ہوتی ہے جو آئندہ میں ہمیں، جنہیں ہم آئندہ میں حاصل کرنا چاہتے ہیں یا جنہیں ہم ماضی میں اپنے ہاتھ سے، اپنے ہاتھوں سے کھو چکے ہیں، ہماری توجہ ان کی طرف ہوتی ہے، اور دنیا کی تمام تر خوبصورتیوں کو ہم جو حال میں واقع ہوتی ہیں انہیں بھول جاتے ہیں۔ کتنا خوبصورت منظر ہوتا ہے جب سورج طلوع کرتا ہے، ہم ان نیچر کی ان خوبصورتیوں کی طرف ہم توجہ نہیں کرتے، ہمارے اندر دائماً ایک جنگ جاری رہتی ہے ماضی اور مستقبل کی، حال میں ہم نہیں جیتے۔ کہتے ہیں ایک دن ایک چھوٹا سا بچہ کہیں سے جا رہا ہوتا ہے، زمین پر اسے ایک کوائن ملتا ہے، ایک روپے کا سکہ ملتا ہے، تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے، وہ سکہ اٹھاتا ہے، بغیر کسی محنت کے، بغیر کسی زحمت کے اسے وہ سکہ ملتا ہے، اور وہ اپنی پوری زندگی، اس کی تمام تر توجہ سڑک پر ہوتی ہے، جہاں پر بھی جاتا ہے وہ سڑک کی طرف توجہ اس کی ہوتی ہے کہ کاش کوئی اور سکہ مل جائے، اور اسی طرح وہ اپنی پوری زندگی سکے ڈھونڈنے میں گزار دیتا ہے، اسے ایک روپے والے سکے، دو روپے والے سکے، پانچ روپے والے سکے، اسے پوری زندگی میں وہ ان سکوں کو جمع کرتا ہے، اور پوری زندگی میں مجموعاً اسے 1000 کے برابر سکے ملتے ہیں۔ اس 1000 کی وجہ سے اس نے اپنی پوری زندگی میں جو سورج طلوع کرتا ہے اس کی خوبصورتی سے وہ غافل ہوا، بارش کی خوبصورتی سے وہ غافل ہوا، جب بارش برستا ہے کتنا خوبصورت منظر ہوتا ہے، وہ ان خوبصورتیوں سے غافل ہوا اور اپنی پوری زندگی ان سکوں کے پیچھے وہ
چل پڑا اور دنیا کی خوبصورتیوں سے وہ غافل رہا، اپنے حال کی خوبصورتیوں سے وہ غافل رہا۔ تو ہمارے ساتھ بھی بالکل یہی ہوتا ہے کہ ہم دائماً ان چیزوں کی تلاش میں ہوتے ہیں، ہم ان چیزوں کو جمع کرنا چاہتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہوتے، اور جو چیزیں ہمارے پاس ہوتی ہیں ہم ان سے غافل رہتے ہیں، ان کی طرف ہماری توجہ نہیں رہتی ہے۔ بس اگر ہم خوش رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا فوکس ہمارے حال پر ہونا چاہیے، جو چیزیں ہمارے پاس ہیں ان پر ہمارا فوکس ہونا چاہیے۔ اللہ نے ہمیں آنکھیں دی ہیں، چھوٹی چھوٹی آنکھیں، جسے ہم دنیا کو بڑے بڑے خوبصورت مناظر کو دیکھ سکتے ہیں۔ ہم اس چیز کو نعمت کے طور پر نہیں دیکھتے، چونکہ ہمارے پاس یہ نعمت ہے تو ہمارے لیے بالکل نارمل ہو جاتا ہے، ہم اس چھوٹی چھوٹی آنکھوں سے دنیا کو دیکھتے ہیں۔ کتنی عظیم نعمت ہے! کوئی اگر کسی ایک آنکھ سے محروم ہے، دونوں آنکھوں سے محروم ہے، تو جا کر اس نعمت کی قدر اس سے پوچھتے ہیں کہ وہ کس طرح ڈیفائن کرتا ہے اس نعمت کو۔ اللہ نے ہمیں ہاتھ دیے ہیں، اللہ نے ہمیں پیر دیے ہیں، اللہ نے ہمیں بہترین سوچنے کی صلاحیت دی ہے، کیلکولیشن کی صلاحیت دی ہے، یہ تمام نعمتیں ہمارے پاس موجود ہیں، اور یہی نعمتیں اس لیے کافی ہیں کہ ہم خوش رہ سکیں۔ ہماری خوشی کے لیے واقعی یہی نعمتیں کافی ہے۔ آپ ذرا اپنے آپ کو کمپیئر کریں اس وقت سے جب آپ کے پاس یہ نعمت نہیں ہوگی، بہت ہی سخت مرحلہ ہوگا جب ہم سے یہ نعمتیں چھین جائیں۔ تو اپنے حال پر فوکس کیجئے، جو چیزیں ہمارے پاس ہیں ان پر فوکس کیجئے، یقیناً ہم اپنی کم زندگی کے ساتھ، اپنے فقیرانہ زندگی کے ساتھ، اپنے کم استطاعت کے ساتھ بھی ایک خوش زندگی گزار سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ تک اللہ حافظ۔